ولا يزنین، اور ان سے وعدہ لو کبھی زنا نہیں کریں گی، کبھی زنا نہیں کریں گی. یہ وعدہ لیا جا رہا ہے پیغمبر پاک کی صحابیات سے، ایمان والی عورتوں سے. اور یہ بات اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں کہ حدیث پاک میں ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بس اوقات انسان کی آنکھ زنا کرتی ہے، العین آنکھ زنا کرتی ہے، اور آنکھ کا زنا دیکھنا ہے. کبھی انسان کا ہاتھ زنا کرتا ہے، اور ہاتھ کا زنا نہ محرم کو پکڑنا ہے. تو جس طرح زنا سے بچنا ضروری ہے، نہ محرم مرد کو دیکھنے سے بچنا بھی ضروری ہے، اور عورت کے لیے نہ محرم مرد کو دیکھنے سے بچنا بھی چاہیے، اور پردہ کر کے اپنے چہرے کو چھپانا بھی چاہیے، اپنی حفاظت بھی کرنی چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب عورت باہر نکلتی ہے تو شیطان پورے ہیلے اور حربے استعمال کر لیتا ہے. اس لیے عورت کے لیے خوشبو لگا کر گھر سے باہر جانا جائز نہیں ہے. جو ہماری مائیں اور بہن بیٹیاں خوشبو لگا کر گھر سے نکل دیا، بہت بڑا جرم کرتی ہیں، بہت بڑا گناہ کرتی ہیں، شیطان کو گناہ کی دعوت دیتی ہیں. عورت خوشبو لگائے تو اپنے شوہر کے لیے اس پہ اجر اور ثواب ملتا ہے، اور کسی غیر کے لیے لگائے تو گناہ ملتا ہے، بہت بڑا حرام اور ناجائز کام ہے. اس لیے بازار نکلتے وقت کبھی خوشبو استعمال نہ کریں، ڈاکٹر کے یہاں دوائی کے لیے جائیں کبھی خوشبو استعمال نہ کریں، کسی فنکشن میں شریک ہونے کے لیے جائیں کبھی خوشبو استعمال نہ کریں، گھر سے نکلیں تو خوشبو کے بغیر نکلیں. اس کا عورت کو خیال رکھنا بے حد ضروری ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عورت پر لعنت فرمائی ہے جو دیکھ لی خود کو پیش کرے. فرمایا لعن اللہ الناظر والمنظور الیہ، جو کسی کو دیکھے اس پر بھی خدا کی لعنت ہو، اور جو دیکھ لی خود کو پیش کرے اس پر بھی خدا کی لعنت ہو. اس کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے. ہمارے ہاں جو اچھی خواتین ہیں، نیک سیرت خواتین ہیں، وہ اس بات کا اہتمام کرتی ہیں کہ شوہر کے آنے پر تیار ہوں، شوہر کے آنے پر خوشبو لگائیں، شوہر کے آنے پر اچھے کپڑے پہنیں، اور کسی اور جگہ پر اس کا اہتمام ہرگز نہ کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی ترغیب دی ہے. اللہ کے نبی نے بہترین عورت کے اوصاف بیان فرمائے، تو آپ نے فرمایا بہترین عورت وہ ہے کہ اذا امرتہا اطاعت کا، کہ جب شوہر اس کو حکم دے تو شوہر کی بات مانے، شوہر کی اطاعت کرے، شوہر کی نافرمانی نہ کرے. واذا رایتہا سرت کا، اور جب شوہر اپنی بیوی کو دیکھے تو خوش ہو جائے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا اذا غبت عنہا حفظت کا فی ما، اور جب شوہر گھر سے باہر ہو، عورت شوہر کی عزت اور شوہر کے گھر کی حفاظت کرے. یہ بہترین عورت کی تین نشانیاں بیان فرمائی ہیں. یہ بات آپ اچھی طرح کان کھول کے سنیں. ہمارے یہاں بہت بڑا ظلم المیہ یہ ہوتا ہے کہ شوہر کے آنے پر بیوی تیار نہیں ہوتی، اور جب گھر سے باہر کی فنکشن میں جاتی ہے پھر تیار ہوتی ہے. یہ کیسی عورت ہے؟ یہ کس قسم کی عورت ہے؟ ایک ہمارے دوست بہت اچھے، بہت عجیب، انہیں اپنا واقعہ سنایا. وہ فرمانے لگے کہ میری گھر میں جوان بیٹیاں ہیں، میں نے گھر آ کر اپنی بیوی سے کہا کہ میرے آنے پر تم تیار ہوا کرو. وہ بیوی کہنے لگی کہ جوان بیٹیاں ہیں تو مجھے شرم آتی ہے، کیسی بات کرتے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا کہ تم جب بیٹی جوان ہو، شوہر کے آنے پر عورت کو تیار ہونا ضروری ہے، اور دو وجہ سے، اگر بچے چھوٹے ہوں یا بچے نہ ہوں پھر شوہر کے آنے پر تیار ہونا ضروری ہے ایک وجہ سے، اور جب بچے بڑے ہوں تو پھر تیار ہونا ضروری ہے دو وجہ سے. کیوں؟ نمبر ایک، گھر میں شوہر آیا ہے، شوہر کے آنے پر تیار ہو، شوہر کی رغبت ہو، توجہ ہو. یہ باہر منہ نہ مارے، باہر گند نہ کھائے، اس کو گھر کا ماحول اچھا بنا کر دو. نمبر دو، جب بیٹیاں گھر میں جوان ہیں، جب ماں شوہر کے آنے پر تیار ہوگی تو بیٹی کو احساس ہوگا کہ کل کو جب میری شادی ہوگی تو میں نے کیا کرنا ہے. صرف اپنی زبان سے نہ بتائے بلکہ اپنے عمل سے بتائے. اور یہ عجیب تر بات ہے کہ شوہر کے آنے پر کہتے ہیں میری بیٹی جوان ہے، شرم آتی ہے، اور جب کسی فنکشن میں جاتا ہو تو پھر ساری شرم ختم ہو جاتی ہے. اسی بیٹی کو تیار کیا جا رہا ہے اور خود بھی تیار ہو رہی ہیں اور فنکشنوں کے اندر جا رہی ہیں. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا، اللہ نے اپنے پیغمبر سے فرمایا کہ ان سے وعدہ لو بلا یزنینا، یہ زنا نہیں کریں گی. میں زور اس لیے دے رہا ہوں کہ زنا کا معنی ہمارے یہاں صرف ایک ہے، ایک معنی نہیں ہے. نہ محرم کو دیکھنا آنکھ کا زنا ہے، نہ محرم سے بولنا زبان کا زنا ہے، نہ محرم کی باتیں بلا وجہ سننا یہ کان کا زنا ہے، نہ محرم کو پکڑنا یہ ہاتھ کا زنا ہے. ہر قسم کی زنا اور بدکاری سے بچنا چاہیے. عورت کی عزت، عورت کی عفت اس میں ہے کہ گھر میں آئے اور اس کا گھر سے جنازہ اٹھ جائے،
اس کو دنیا کا کوئی بندہ نہ دیکھے، یہ عورت کی عزت اور عظمت کی نشانی ہے، یہ عورت کی کوئی عزت نہیں ہے، اس کو محلے کے لوگ بھی جانتے ہوں، اس کو گلی کی عورتیں بھی جانتی ہوں، جس گھر میں آئے اور وہیں سے اس کا جنازہ اٹھ جائے، یہ عورت کی عزت اور عظمت ہے۔ عورت کا معنی ہی کیا ہے؟ عورت کا معنی چھپی ہوئی چیز، اس لیے اس کو مستورات کہتے ہیں کہ چھپی ہوئی ہیں، جو ظاہر ہو گئی اس کو عورت کیسے کہیں گے؟ جس کے وجود کو لوگوں نے دیکھا اس کو مستورات کیسے کہیں گے؟ اللہ ہمیں یہ باتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس لیے خواتین اس بات کا اہتمام کریں، اپنی بچی کو سمجھائیں، جب تک یہ بچی چھوٹی ہے اپنے باپ کی خدمت کرے، اپنے باپ کی اطاعت کرے، اپنے باپ کی بات مانے، اور جب اس کا نکاح ہو جائے اپنے شوہر کی بات مانے۔ اور یہ بات ہماری مائیں اور بہنیں کان کھول کے سنیں، گھروں میں طلاق ماں کی وجہ سے ہوتی ہے، گھر اجڑتے ماں کی وجہ سے ہیں، ماں اپنی بیٹی کی تربیت نہیں کرتی۔ اگر بیٹی کسی گھر میں چلے جائے شادی کے بعد اور چھوٹی سی بات ہو جائے تو ماں اسے ایک ایک منٹ کی رپورٹ لیتی ہے، شوہر کیا کہتا ہے، تیری ساس کیا کہتی ہے، تیری نند کیا کہتی ہے، تیری فلانی کیا کہتی ہے، وہ تھوڑی سی رپورٹ دیتی ہے تو یہ بیٹی کو جری کرتی ہے، تم گھر آ جاؤ ہم دیکھ لیں گے، ہم نکل لیں گے۔ اس بیٹی کو سمجھاؤ تو نے وہی رہنا ہے، تو نے گھر نہیں آنا، ادھر ہی رہنا ہے۔ اور بیٹی کو سمجھاؤ کہ بیٹی اپنے سسرال کی باتیں میکے آ کر مت بتایا کرو۔ سمجھدار خاتون وہ ہے کہ اگر اس کے سسرال میں کچھ ہو جائے اپنے میکے مت بتائے، اپنی ماں کو فون کر کے مت بتائے، اور اگر شوہر کی کمزوری ہو، عورت ذبح ہو جائے لیکن شوہر کی کمزوری دنیا میں کسی کو مت بتائے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا انتم لباس لکم، کہ تم ان عورتوں کا لباس ہو، وہن لباس لکم، اور یہ عورتیں تمہارا لباس ہیں۔ خامد اور بیوی ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں، اور لباس اس لیے ہوتا ہے کہ جس نے لباس پہنا اس کے آپ کو چھپا لے، اس لیے نہیں ہوتا کہ لباس اس کے آپ کو ننگا کر دے۔ آدمی کا لباس وہ ہوتا ہے جو آدمی کے عیب اور کمزوریاں چھپائے۔ شوہر کو چاہیے بیوی کی کمزوری چھپائے، بیوی کو چاہیے شوہر کی کمزوری چھپائے۔ اگر شوہر میں کمزوری دیکھ بھی لیں پھر بھی شوہر کی اطاعت بیوی کے ذمے ضروری ہے۔ یہ میرا بیان مردوں کو نہیں ہو رہا، میں مردوں کو بتاتا کہ ان کے ذمے عورتوں کے حقوق کیا ہیں، یہ ہمارا بیان خواتین کو ہو رہا ہے۔ اس لیے میں خواتین کو کہہ رہا ہوں کہ تم اپنی ذمہ داری پوری کرو۔ بسا اوقات گلا ہوتا ہے، ہمارا شوہر ہمارا خیال نہیں کرتا، اگر وہ نہیں کرتا تو اس کا گناہ اس کو ہوگا، کم از کم تمہیں اپنا ذمہ دار فرض پورا کرنا چاہیے، احساس ذمہ داری کو نبھانا چاہیے۔ میں اس لیے گزارش کرتا ہوں اگر سسرال میں کچھ بات ہو جائے تو ماں اپنی بیٹی کی حوصلہ افزائی نہ کرے، اور اگر سسرال میں کچھ بات ہو جائے تو بیٹی اپنے میکے ماں اور والد کو ایسی خبریں مت دے۔ ماں کو محبت ہوتی ہے، والد کو محبت ہوتی ہے، اس سے ماں اور باپ تڑپتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، اس پریشانی میں کبھی وہ فیصلے کر بیٹھتے ہیں کہ جو فیصلے نہیں کرنے چاہیے۔ اس کا بے حد خیال کریں، بچپن سے اپنی بچیوں کی تربیت کریں تاکہ بڑے ہو کر وہ اپنی آنکھ کی حفاظت کریں، اپنے کان کی حفاظت کریں، اپنے وجود کی حفاظت کریں، بچپن میں بچیوں کا خیال کریں۔ ہم بچپن میں بچیوں کو کارٹون دیتے ہیں، ہم بچپن میں کھیلنے والی گیمیں دیتے ہیں، اس سے اس بچی کا مزاج بن جاتا ہے۔ پہلے اس کو کھیلنے کے لیے گیمیں دیتے ہیں اور گیموں میں کارٹون ہوتے ہیں، اب کارٹون دیکھ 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 کے بچی کے ذہن میں جو مرد سے ایک دوری ہوتی ہے وہ دوری ختم ہو جاتی ہے۔ ہم اس کو ساتھ بٹھا کے ڈرامے دکھاتے ہیں، ساتھ بٹھا کے اس کو فلمیں دکھاتے ہیں، بچی کا جو فطری حیا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اب دیکھو عورت کے اندر کتنا حیا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات میں سب سے زیادہ با حیا ہے، اور اللہ کے نبی کی حیا کو بیان کرنے کے لیے مثال یہ دی جاتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کمواری لڑکی سے زیادہ با حیا تھے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ کماری لڑکی میں حیا بہت ہوتی ہے، تبھی تو اللہ کے نبی کی حیا کو بیان کرنے کے لیے کماری لڑکی کا حیا بیان کیا جا رہا ہے۔ اور جب ہم چھوٹی سی بچی کو کارٹون دکھائیں گے، پھر اس کو ڈرامے دکھائیں گے، پھر بلا ضرورت اس کو جا کے باہر کی سیریں کرائیں گے اور بازاروں میں اس کو گھمائیں گے تو بچی کا مزاج بن جائے گا باہر جانے کا۔ بچپن میں ہم بچیوں کو اپنے موٹر سائیکلوں پر بٹھا بٹھا کے بازاروں کی سیر کراتے ہیں، جب اس کی شادی ہوتی ہے پھر وہ شوہر کو سیروں پر مجبور کرتی ہے، مزاج ہم نے بنایا ہوتا ہے۔ کبھی شوہر سیر نہیں کرا سکتا، کبھی اس کے پاس اسباب وسائل نہیں ہوتے، کبھی ماحول ہے تو اس کی غیرت کے خلاف ہوتا ہے، تو پھر گھر میں توڑ پیدا ہوتا ہے، پھر باتیں طلاق تک پہنچتی ہیں۔ اس لیے اپنی بچیوں کو ایسے ماحول سے بچاؤ، اپنی بچیوں گھر کا ماحول دو
گھر میں خوشیاں دو اور جائز خوشیاں دو، ناجائز خوشیاں مت دو، ناجائز خوشیاں مت دو۔ کسی موقع پر ڈانٹنا پڑے تو ڈانٹو، کسی موقع پر تنبیہ کرنی پڑے تو کرو۔ یہ جو ہمارا مزاج بنا ہے، جی رو پڑتی ہے، بچہ ہے رو پڑتا ہے، بچی ہے رو پڑتی ہے، رونے دو، رونے دو اس کو۔ آج اس کا رونا برداشت کر لو، جہنم کے رونے سے بچ جاؤ گے۔ آج اس کا رونا برداشت کر لو، قبر کے رونے سے بچ جاؤ گے۔ آج تھوڑا سا اپنے دل کو، تھوڑا سا دل کو مضبوط کرو، آئندہ محفوظ ہو جائیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کائنات میں اللہ نے کوئی شفیق کریم و رحیم ذات کو پیدا نہیں کیا۔ آپ کی شفقت کو قرآن کریم نے بیان کیا ہے، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ اللہ کے نبی کی شفقتیں بیان کی ہیں، اور حضور پاک کیا ارشاد فرماتے ہیں، فرمایا مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبعین، جب سات سال کا بچہ ہو جائے نماز کا حکم دو، وضربوہم علیہا وہم ابناء عشرین، اور دس سال کا ہو جائے نماز نہ پڑھے تو اس کو مارو۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، دس سال کا بچہ ہو جائے نماز نہ پڑھے اس بچے کی پٹائی کرو۔ ہم کہتا جی کیسی بات کرتے ہیں، اسلام نے تو، بھائی اسلام نے دی ہے نرمی، لیکن اس نرمی کا معنی یہ نہیں ہے کہ اولاد بگڑ جائے۔ فضائل اعمال سے زیادہ نرم کتاب کون سی ہے؟ آپ فضائل اعمال اٹھا کے دیکھ لو، کیا اس میں لکھا ہوا نہیں ہے کہ گھر میں کوڑا لٹکا رہنا چاہیے؟ یہ تو تبلیغی جماعت کا نصاب ہے، جن سے دنیا میں نرم لوگ کوئی نہیں ہے۔ فضائل اعمال کتاب ہے، شیخ زکریا سے نرم کون ہوگا؟ وہ بھی لکھ رہے ہیں اور دلائل سے لکھ رہے ہیں کہ جی کوڑا گھر میں لٹکا ہونا چاہیے۔ پہلے سمجھاؤ، نہیں سمجھاتے پھر تنبیہ کرو، اور یہ بات اچھی طرح سمجھو۔ دیکھو اگر کشتی کے اندر شوہر بیٹھا ہو، کشتی کے اندر بیوی بیٹھی ہو، اس کشتی میں بچے بیٹھے ہوں اور دریا سے گزر رہے ہوں، ان میں بیوی شوہر کی یا اس کی بچی یا بچہ یہ دریا میں گرنے لگے یا دریا میں چھلانگ لگانے لگے، تو شوہر اس کے بالوں سے پکڑ کے اتنا زور سے کھینچے گا کہ ایک پھٹے کو سر لگا تو سر بھی پھٹ جائے، تو کوئی بندہ بھی نہیں کہے گا بہت بڑا ظالم ہے، دیکھو اس کا سر پھاڑ کے رکھ دیا ہے۔ وہ کہے گا نہیں، مجھے اس سے محبت ہے، میں تجھے مرنے نہیں دوں گا، میں تجھے پانی میں گرنے نہیں دوں گا، میں تجھے خودکشی کر کے جہنم میں جانے نہیں دوں گا۔ ہر بندہ کہتے اس کو بیوی سے بہت پیار ہے، اس کو اولاد سے بہت پیار ہے، دیکھو کیسے کھینچا ہے، اس کے سر پٹ گیا ہے، اور خدا نخواستہ سر اتنا پھٹے کہ موت آ جائے، پھر بھی کوئی بھی نہیں کہے گا برا گیا، کہیں گے اس نے بچانے کے لیے پورا زور لگا دیا ہے۔ تو جب اولاد جہنم میں جا رہی ہے، اس کو جہنم سے بچانا کس کی ذمہ داری ہے؟ میں اس لیے گزارش کرتا ہوں، سب سے زیادہ ذمہ داری گھر میں ماں کی ہے، سب سے زیادہ۔ ہمارے یہاں ظلم ظلم یہ ہے، میری بات کو توجہ سے سمجھیں، ہمارے یہاں ظلم یہ ہے، اپنے بچے کو دودھ پلانے کے لیے جو فیڈر دیا جاتا ہے، وہ فیڈر بھی جانور کی شکل کا بنا ہوتا ہے۔ ہم اپنے بچے کو دودھ پلانے جو فیڈر لاتے ہیں، اس پر بھی تصویریں کارٹونوں کی بنی ہوتی ہیں۔ اپنے بچے کو کتاب دیں گے، اس پر بھی تصویریں ہوں گی۔ حتیٰ کہ اپنے بچے کو پہننے کے لیے جو ٹوپیاں دیتے ہیں، وہ بھی کسی بھالو اور جانور کے ڈیزائن کی ہوں گی۔ اگر اس کو کوئی ہم جرسی بھی دیں گے، اس پر بھی جانور کی فوٹو۔ بازار میں وہ چیزیں ملتی ہیں جس پر جانور کی تصویریں نہیں ہیں۔ اگر چھوٹا سا کمبل دیں گے، اس پر بھی جانور۔ اور ظلم کی بات یہ ہے، پہننے کے لیے جوتا دیں گے، اس پر بھی جانور کی تصویر، سر سے لے کر پاؤں تک ہم اس کو ڈبو دیتے ہیں جانور کی تصویروں میں۔ اور گھر میں دیکھو پھر اس قدر جانوروں کی تصویریں پڑی ہوتی ہیں۔ اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں، لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ کلب ولا تصاویر، جس گھر میں کتا یا تصویر ہو، اس گھر میں رحمت کا فرشتہ کبھی نہیں آتا۔ ہم نے عجیب اپنا ماحول خراب کر لیا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ما لنا رب سوا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ